इतना नहीं कि ये तो बस लपेटने वाली इंसान, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। इसलिए कसरत से बैतुल्ला शरीफ का काम, कसरत से। दर्द हो रहा है करो, दर्द हो रहा है फिर भी करो, और उसके साथ साथ कोई तकलीफ है फिर करो। शैतान बरगल आएगा, ऐसा लगता है बोले तवाफ करना शुरू करे ना तो ऐसा लगता है वजू टूटी। अरे इतनी कमजोर वजू क्यों लेके आए हिंदुस्तान से? तुम्हारी बैग तो भी मजबूत है और बैग को बांधने वाली रस्सी मजबूत है, वजू इतनी कमजोर लेकर आया हो? इलाज करो, जमजम पीकर अल्लाह से मांगो कि अल्लाह पाक ऐसे वजू की ताकत दे दे कि ईशा की वजू से मैं बदल पड़ूं। मांगो अल्लाह पाक से, मांगने वालों ने मांगा अल्लाह पाक ने दिया है, दिया अल्लाह पाक ने। इसलिए शक से एक तो ये है कि कोई शक ऐसा लगा तो ऐसा लगने से चांद तो साबित नहीं हो जाता ना। ऐसा लगा बोले चांद दिखा जैसा लग रहा था तो उससे चांद साबित हो जाता है? चांद साबित नहीं होता है, लगा होगा नहीं, देखे क्या नहीं, हाँ या ना में जवाब दो और कसम खाकर के गवाही दो। अल्लाह की कसम खाकर मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर समझ करके कहता हूँ कि वाकई मैंने चांद देखा है। मेरे साथ अब्दुल रहीम भाई भी थे, अब्दुल्ला भाई भी थे, रुहमान भाई भी थे, सलीम भाई भी थे, तो मैंने अपनी आंखों से देखा है। तो उसकी गवाही को काजी लिख कर लेता है, फिर उसके ऊपर आगे के मसाइल मुरत्तब होते हैं। कोई मेरे जैसा जाकर के लग रहा था ऐसा क्या चांद जैसा लग रहा था, क्या कब लग रहा था वो पूछेगा, कब लग रहा था? तो फिर हम देखे थे तो क्या बोलेंगे, असल में उसके फौरन लग हो गया चांद, तो अपना चांद बना की वजह से समझ रहे। तो ऐसे एक शक आता है, ऐसा लगा वजू टूटी, तो लगा वगा नहीं, शक से यकीन खत्म नहीं होता है कभी। ऐसा लगा कि मेरे तवाफ के चार चक्कर हो गए, आठ चक्कर हो गए, सात चक्कर हो गए, छह चक्कर हो गए, तो लगा होगा नहीं। दिल क्या कह रहा है? अगर दिल ये कह रहा है कि नहीं अब्दुल्ला तेरे साथ पूरे हो गए, तो बस अब शक्ल पड़ने की जरूरत नहीं। समझे ना? बाद लोगों को अल्लाह हिफाजत करवाए, वजू करते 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 होता है हाथ धोए के लिए क्या बोलो, ऐसे लग रहा है धोया नहीं, मसा किया नहीं, क्या बोलो जा रहा है, घंटे से तो वजू कर रहा है, पहले घंटे से वजू कर रहा है, घर घसते बैठा हुआ है। तो उस वक्त में क्या करना, हर वजू को तीन मरतबा धोना, काम की बात है तो सुनो, कि हर वजू को तीन मरतबा धोना क्या, और तीन मरतबा धोने के बाद जब आखिर में शैतान मामू आएगा क्या, वो आकर के बोलेगा ये मसाज किया गया, शक बढ़ा लेगा, तो उसको यकीन से उसका फाइट कर लेगा, यकीन से उसको कहने का कि मैंने प्यारे ने मेरे सलाम के तरीके को वजू किया है, सब किया है, तो कितना ही बेकार है मैं बात तो वजू करने वाला ही नहीं। कॉन्फिडेंस के साथ उससे जिहाद कर देना, यकीन का मुकाबला, यकीन से मुकाबला करने का, शैतान का, नफ्स का। अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने फरमाया था हर वजू को तीन मरतबा धोना, और वो धोते भी थे हर वजू को तीन मरतबा, तो मैंने हर वजू को तीन मरतबा धोया है, सब मेरा गीला है, सूख भी गया तो कोई बात नहीं, जा फतवा दे दिया मैंने, अपने दिल से कहना होता है, कुछ ही दिनों में इंशाल्लाह तकलीफ दूर हो जाएगी। तो तवाफ का एहतमाम करना है, तवाफ कसरत तवाफ, उलमा ने लिखा है कसरत तवाफ अफजल है या कसरत उमरा, ये लिखा है बाकायदा, सवाल है कि तवाफ ज्यादा करना चाहिए कि उमरा ज्यादा करना चाहिए। तो उलमा फरमाते हैं कोई उमरा ज्यादा करे तो हराम नहीं, मेरे जैसे मुफ्ती हराम में फतवा ठोकते बैठेंगे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो चार ही उमरा किए थे, चार ही उमरा किए थे, फिर हाजी साहब तुम्हारे कितने हो गए, तो पता चला उसने तो एक भी उमरा नहीं हुआ, समझ रहे ना? तो कोई कर ले तो हरज नहीं है, लेकिन उलमा फरमाते हैं उमरे के मुकाबले में तवाफ ज्यादा करना चाहिए। बात ध्यान से सुनना, नकल बहुत होश आवाज के साथ करना, बहुत होश आवाज के साथ नकल करना, कि उम्र के मुकाबले में तवाफ ज्यादा अफजल है, इसलिए कि उमरा मकसूद नहीं है, साल में एक मरतबा कोई कर ले, और किसी ने जिंदगी में उमरा नहीं किया तो अल्लाह ये नहीं पूछेंगे तूने उमरा क्यों नहीं किया, लेकिन तवाफ मकसूद है, मैंने बैतुल्लाह बनाया इसलिए तभी तुझसे तवाफ करता, बात समझ रहे, मैंने बैतुल्लाह बनाया इसलिए था कि उसके इर्द गिर्द घूमता होते हैं, घूमने के लिए मैंने बुलाया ही था, फिर मैंने तवाफ नहीं किया, इसलिए तवाफ मकसूद है, उमरा मकसूद नहीं, कोई कर ले गुंजाइश है, लेकिन याद रखना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा उस चीज को इख्तियार फरमाते थे जो उम्मत के लिए आसानी होती थी, उमरा उम्मत के लिए मुश्किल है तवाफ के मुकाबले, एक उमरा पांच तवाफ की एनर्जी खा लेता है, पांच तवाफ की एनर्जी खा लेता है, और अगर वो भीड़ भाड़ में हो गया वो उमरा तो फिर कि फिर तो फर्ज नमाज भी खा लेगा, फर्ज नमाज भी बुलाया तो कमरे में पढ़ लेता, माफ कर दो मेहरबानी कर तुम बातें पढ़ लो, फर्ज नमाज भी गई,
تو عمرہ کیا ہوا؟ اس لیے طواف افضل ہے، طواف کثرت سے طواف کرنے کا اہتمام کرنا ہے، کریں گے اچھا نا اس کی فکر، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے اگر نماز پڑھ رہے، نماز نہیں پڑھی جا رہی تو طواف کریں، طواف نہیں کیا جا رہا ہے تھک گئے یا کوئی موٹا برا ہو گیا ہے تو پھر آپ کیا کرنا ہے؟ صرف بیٹھ کر کعبہ شریف کو دیکھتے رہنا ہے، بیت اللہ شریف کو، حدیث پاک میں آتا ہے جس کا خلاصہ جو صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے اور ان کے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے، یہاں سے سننا، جو شخص اللہ کو خوش کرنے کے لیے اپنے ایمانی طاقت کو مضبوط کرنے کے لیے صرف بیت اللہ شریف کو دیکھتا رہے تو کیا ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کل قیامت میں پکے اور کامل یقین ایمان والوں کے اندر اللہ کا اس کا اشارہ فرمائے گا، کامل یقین والے، اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنے والے، ایسے لوگوں کے ساتھ اللہ اس کا اشارہ فرمائے گا، اس لیے تھک گئے تو بیت اللہ شریف کو دیکھتے ہیں، اور جب دیکھیں تو اس وقت میں یہ تصور کریں اللہ کی رحمتیں اس پر برس رہی ہیں اور وہ رحمتیں سمٹ کر میرے دل میں بھی آ رہی ہیں، میرے اندر بس رہی بات ہے وہ رحمتیں اور مجھے محسوس بھی ہو رہا ہے، اس لیے دیکھ کر نا اتنا دیوانہ وار، جیسے کبھی کبھی انسان کسی سوچ میں کھو جاتا ہے نا، کسی سوچ میں وہ لگتا ہے ایسا کہ وہ حضرت عرفان صاحب کو دیکھ رہا ہے، وہ حضرت عرفان ایسا تو نہیں کر رہے ہیں، لیکن وہ کسی اور سوچ میں، اسے پتہ ہی نہیں کہ انہوں نے ہاتھ بتایا وہ کر گئے وہاں سے، کچھ پتہ ہی نہیں، وہ سوچ میں کھویا ہوا ہے، ایسے بیت اللہ شریف کو ایسی سوچ میں کھو کر کے دیکھ رہے ہیں، بیت اللہ شریف ایک دم دیکھتے رہے دیکھتے رہے، کیوں؟ حدیث پاک میں آتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی روزانہ 120 رحمتیں بیت اللہ پر نازل ہوتی رہتی ہیں، 120 رحمتیں، کتنی؟ 120 رحمتیں بیت اللہ شریف پر نازل ہوتی ہیں، جس میں سے 60 طواف کرنے والوں کی، اس کے لیے 60 طواف کرنے والوں کے لیے، اور اس کے بعد 40 رحمتیں جو ہیں وہ نماز پڑھنے والوں کی، جو نماز کی حالت میں اس کے اوپر نازل ہو رہی ہے، اور پھر 20 رحمتیں جو بچی ہوئی ہیں وہ صرف بیت اللہ شریف کو دیکھنے کے لیے، دیکھنے والوں کے لیے، تو دیکھتے رہے عظمت کے ساتھ، دیکھتے رہے دیکھتے رہے، اگر اہتمام کرے 3 دن میں دل کی کیفیت نہ بدلی تو میرا نام عبداللہ نہیں، 3 دن میں دل کی کیفیت نہ بدلی تو، الا یہ کہ یہ بات اور ہے کہ اللہ اجازت فرمائے یہاں رہتے ہوئے بھی اگر کوئی خاص گناہ کبیرہ کے اندر تنہائی میں مبتلا ہو تو اس کا معاملہ اور ہے، الگ ہے، ورنہ گناہوں سے بچتے وقت کسی نے 3 دن اگر اس کا اہتمام کر لیا نا، اللہ اس کی دل کی دنیا کو بدل دے گا ان شاء اللہ، اس لیے کثرت سے اس کے کرنے کے بعد دیکھتے رہنا، دیکھتے رہنا، اور کیا کلمہ پڑھتے رہنا، تیسرا کلمہ ہے، چوتھا کلمہ ہے، اس کو پڑھتے رہے کم سے کم درجے میں، صبح میں 100 مرتبہ، شام کو 100 مرتبہ، استغفار ہے 100 مرتبہ، شام کو 100 مرتبہ، درود پاک ہے صبح کو 100 مرتبہ، شام کو 100 مرتبہ، کم سے کم اس کا اہتمام تو ہر کسی آدمی کو کرنا ہی کرنا ہے ان شاء اللہ، تو یہ ہوا یہ کرنے والا کام، ایک تو یہ کام ہو، اور اس کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت بیت اللہ شریف میں گزارنے کی فکر، بیت اللہ شریف دعاؤں کے مانگنے کا بھی اہتمام کرنا چاہیے، دعاؤں کے مانگنے کا اہتمام، دعاؤں کے مانگنے کا اہتمام کرنا چاہیے، ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے اخیار کی جگہ نماز پڑھو، ابرار کی شراب پیو، اخیار کی جگہ نماز پڑھو اور ابرار کی شراب پیو، تو صحابہ نے پوچھا کہ اخیار کی نماز پڑھنے کی جگہ کون سی ہے، تو فرمایا میزاب رحمت والا حصہ، جہاں میزاب رحمت ہے نا پڑھنے والا، جہاں پر لٹکا ہوا ہے اس کے سامنے والا حصہ، وہاں اکثر نیک لوگ رہتے ہیں، قطب بھولی ابدال لوگ رہتے ہیں وہاں جانا، اس لیے وہاں بیٹھنے دیتے بھی نہیں زیادہ، ابھی تو راستہ ہی بنا دیا، کچھ دنوں کے بعد تو اوپر کی سیڑھیاں کھل جائیں گی، یہ جب تھوڑی بھیڑ ختم ہوگی نا تو بالکل مزاج رحمت کے بالکل سیدھے راستے پر سیڑھیاں بنی ہوئی ہیں، کہ اب طریق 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 کر کے ہٹا دیتے، اب وہ اپنا کمال ہے کہ وہ سینٹر پکڑ کر کے کہاں بیٹھنا ہے اور ایسے بیٹھنا ہے کہ کسی کو تکلیف نہ ہو، کوئی راستہ نہ بنے ادھر اور ہمارا عمل بھی پورا ہوتا رہے، تو مزاج رحمت والا حصہ نیچے سے لے کر اوپر تک پورا ادھر بھی پہلے والے پر دوسرے والے پر گراؤنڈ فلور پر ایسی جگہ پر بیٹھنا جہاں پر بیت اللہ شریف نظر آتا ہو، ایسی جگہ پر اخیار کی جگہ اللہ کے پسندیدہ لوگوں کی جگہ نماز پڑھنے کی، اور ابرار کی شراب کہ ابرار کی شراب زمزم کا پانی، زمزم کا پانی کثرت سے زمزم کا پانی پی کر، جب پیے گی کچھ نہ کچھ نیتیں بنانا اور دعائیں کرنا ہے، نیتیں بنا کر دعائیں کر کے زمزم کا پانی پی لیں، مقام ابراہیم دعاؤں کی قبولیت کی جگہ ہے، دعاؤں کی قبولیت کی جگہ ہے، میزاب رحمت دعاؤں کی قبولیت کی جگہ ہے، جسے بات میں آتا ہے جس کا خلاصہ
کہ کوئی ایسا نیک بندہ نہیں جس نے کوئی ایسا بندہ نہیں جس نے نظام رحمت کے پاس دعا کی اور اللہ نے اس کی دعا قبول نہ کی ہو. دعائیں کرے, اپنے لیے مانگے, اپنے گھر والوں کے لیے مانگے. بلکہ بڑی خیانت کی بات ہوگی کہ انسان اپنے لیے مانگتا رہے, اپنے گھر والوں کے لیے مانگتا رہے. اس وقت امت کے حالات ہم سب کے سامنے ہیں, کیسے حالات, یعنی آسمان نے کبھی وہ سما دیکھا بھی نہیں ہوگا اور زمین نے کبھی وہ سما دیکھا بھی نہیں ہوگا, ایسے حالات امت کی بہو بیٹیوں کے ساتھ پیش آ رہے ہیں. تو ایسے وقت میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے دعاؤں کا بہت اہتمام, امت کے مردوں کے لیے, امت کے عورتوں کے لیے. یاد آ جائے تو علاقے کا نام لے کر دعا کرنا چاہیے, یہ بھی سنت ہے. علاقے کا نام, قبیلے والوں کا نام, کسی کا ذاتی نام لے کر کے دعا کرنا بھی سنت ہے. حضرت طفیل بن عمرو دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور آ کر عرض کرنے لگے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میری قوم کے لیے دعا کر دے کہ اللہ ان کو ہلاک کر دے, بد دعا کر دے کہ اللہ ان کو ہلاک کر دے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دعا فرمائی, اللہم اہدی دوسن, اے اللہ قبیلے دوست کو ہدایت عطا فرما, قبیلے دوست کو ہدایت عطا فرما. اور کہا جاؤ, جا کر نرمی سے اپنے قوم کو سمجھاؤ, اتنے غصے سے اور اتنے ڈرا کر کے نہ سمجھاؤ. جب جا کر کے یہ محنت کی, انہوں نے جا کر سمجھانا شروع کیا, صبح سے شام تک محنت کی, 80 گھرانے ایمان میں داخل ہو گئے, 80 گھرانے ایمان میں داخل ہو گئے. تو یہ ایسی چیز ہے کہ دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے, دعاؤں کی قبولیت کی جانے ہوتا ہے. تو دعاؤں کا بہت اہتمام کرنا چاہیے, طواف کا اہتمام, دعاؤں کا اہتمام. کوشش کریں مکہ مکرمہ میں ایک قرآن شریف ہو جائے اور مدینہ منورہ میں ایک قرآن شریف ہو جائے. اللہ کا فضل ہے, اپنے ٹور میں ایسے لوگ بھی ہیں جو 10 دن میں ایک کلام پاک ختم کرتے ہیں. 10 دن حافظ نہیں ہے, حافظ نہیں ہے, مولانا بھی نہیں ہے, عالم بھی نہیں ہے, سیدھے سادے لوگ ہیں, لیکن 10 دن میں ایک قرآن پاک ختم کرنے کی کیپیسٹی رکھتے ہیں. کام ہی کیا ہے؟ دیکھو, اگر اپنے آپ کو اعمال میں نہیں لگاؤ گے نا, اعمال میں نہیں لگاؤ گے تو پھر تعیش جو ہے نا, عیش پسند ہی وہ اپنی طرف اپنے کو کھینچ لے گی. بستر آٹومیٹک بلائے گا, آ جا آ جا آ جا, ایسی خطبہ کو سلا دے گا اور کمبل اڑا کر کے سلا دے گا, بس سو جاؤ. اور سونے کی اپنی کوانٹیٹی دیکھ لو کہ اپنے گھر پہ کتنا سوتے ہیں کہ یہاں زیادہ سوتے ہیں, تو پتا چلے گا, ایوریج نکلے گا کہ آج ہی ایسی سونے کا کام کرتا ہے. اتنا سو رہا ہے, اتنا سو رہا ہے کہ مدینہ منورہ جانے سے پہلے 1 کلو سونا بن جائے گا. سونے کا ہی کام کرتے, سوتے رہتے ہیں. صبح کو فجر کے بعد کیا کر رہے ہیں؟ چاہے تو پی لیں, پھر آپ کیا کر لیں گا؟ دو ہی راستے, اپنے کو تو نیند نہیں آتی, پھر کیا کر لیں گا؟ باہر کے بٹے گرم کر لیں گا. اتنی زور سے بات کرتے کہ ہمارے کمرے میں پوری آواز آتی ہے, ہمارے کمرے میں کسی علاقے کا آدمی بات کر رہا ہے, یہ سمجھ میں آتا ہے اس کے ٹون سے, یہ سمجھ میں آتا ہے کہ پورا علاقہ والا ہے شاید. تو دیکھ لو تو کہاں وہی ہے, کچھ لوگوں کے چہرے تو یاد ہو گئے, میرے کو یاد ہو گئے کہ ہاں وہ رہی ہوں, وہ سب رہی ہوں, کیونکہ ان کا وہ اڈا ہے, کھڑے لگا اڈا ہے. شیطان ایک تو اس پہ لگا دے گا یا پھر سلا دے گا, سلا دے گا, کوئی فائدہ نہیں. سو رہے تھکاؤ اپنے آپ کو عبادتوں میں, عمل میں. یہ آرام کی جگہ نہیں, تھکانے کی جگہ ہے, آرام کی جگہ نہیں. ضرورت کے لیے کل آدمی رات کو تھوڑا بہت سو لے, پھر اب صبح سوئے, پھر کھانے کے بعد ظہر کی نماز تو جلدی ہوگی, کھانا بھی جلدی ہوگی. اب کیا, بس اللہم بسم اللہ, اللہم بسم اللہ. ہم تو وہ آیا تو آیا کہ نہیں آیا, میں تو گیا سوتے میں. اس کے لیے اپنے آپ کو اس سے بہت دور رکھے. نیند, نیند اللہ جس کے محروم کرنے پر آ جاتے ہیں, محروم کرنے پر آتے ہیں, یا تو اسے غافل بنا دیتے ہیں یا نیند کا شکار بنا دیتے ہیں, نیند کا شکار کر دیتے ہیں. نیند, میں تو ڈاکٹر صاحب سے کہتا ہوں کھانسی کی دوا ذرا کم کم دینا, کم کم دینا. اور اگر اتنی بھی دیے تو اس سے کہہ رہا کہ اس میں سے بھی تھوڑی سی دینا, کہ نیند آئے گی. اس سے نیند آئے گی تو کیا ہوگا, عبادتوں میں طبیعت نہیں لگے گی ہماری. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگ رہے ہیں, اے اللہ میں بہت زیادہ سونے والی آنکھوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں, بہت زیادہ سونے والی آنکھوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں. اور کون سی آنکھ مانگتا ہوں؟ اے اللہ جو تیرے خوف سے بہت زیادہ رونے والی ہو, ایسی آنکھ مجھے نصیب فرما. کیا کم روتے تھے, کیا کم روتے تھے. اس کے لیے یہاں پر رہتے ہوئے قرآن پاک کی تلاوت کا بھی اہتمام, قرآن پاک کی تلاوت, قرآن پاک کی تلاوت کرنے کا اہتمام. جیسا آتا ہے, جتنا بھی آتا ہے, اپنا پڑھتے رہے خاموشی کے ساتھ, آہستہ آہستہ پڑھتے رہے. تھوڑا پڑھا پھر بیت اللہ شریف کو دیکھ لیا, پھر تھوڑا پڑھا پھر بیت اللہ شریف کو دیکھ لیا. اس طریقے سے اپنے وقت کو یہاں پر محسوس کر دیں گے. ایک ہی عمل میں یہ تو کرنے والے اعمال ہو گئے سر, کرنے والے اعمال. نہیں کرنے والے اعمال, اپنی چار چیزوں کی حفاظت, جو پہلے بتا دیا نا, چار چیزوں کی حفاظت. ایک تو سب سے پہلے اپنی آنکھوں کی حفاظت, اپنی آنکھوں کی.
کچھ ملک والے بےچارے کیسے کیسے آئے ہوئے دیکھا نا, زیارتوں کے موقع پر خود دیکھا. اب بےچارے ان کی ہیں وہ عیب ہے کہ نہیں, یہ بے حیائی ہے کہ نہیں, وہ جانے اللہ جانے, لیکن ہمارے نزدیک تو عیب ہے. کسی کی عورت میرے بازو میں آ کر کے گھٹ نکالے اچھا لگے گا نا, خوش ہو جاؤ گے نا. اگر خوش ہو گئے تو پیچھے بڑی بھی کھڑی ہوئی ہے بہت مارے گی پکڑ کر کے. ہاں سمجھ لو اچھی طریقے سے. یہاں تو سگی بہن سے بھی اگر بات کرو تو مسائل پیدا ہو جاتے ہیں بہت زیادہ, تو تمہاری بہن سے بات کر رہے ہیں تو وہ تو کبھی اس کو پسند نہیں کریں گے ہمارے علاقے کے عورتیں, لیکن بےچارے میں ایسی آتی ہے بٹ کر کر کے پوری کسی مصیبت کے ساتھ, ایسی حرم میں بھی آئے گی تو اور بھی کرے گی, لیکن ہم کو اللہ نے حکم دیا ہے کہ عبداللہ تیری نگاہ نیچے رکھ, تیری نگاہ نیچے رکھ. جس کو دیکھنے کا حکم دیا تھا وہ یہاں کوئی نہیں ہے, بس اب کیا کر, مجھے تلاش کر, میرے نبی کی زندگی کو تلاش کر, اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت اس کو تلاش کر, اپنی نگاہوں کی حفاظت, اپنی زبانوں کی حفاظت, زبانوں کی حفاظت, اپنی زبانوں کی حفاظت کرنا ہے. اپنی زبان کوئی کسی جگہ نہیں, اپنی نیکیاں بچے, حاجی بننا بہت آسان, حاجی بنے رہنا بہت مشکل, تو اپنی زبان کی حفاظت کر, زبان کی حفاظت. بیٹھے بیٹھے جب دو بہن بیٹھ جاتی ہے تو کچھ نہ کچھ شروع ہو جاتا ہے, کچھ نہ کچھ شروع ہو جاتا ہے. نئی بات کرو تو بولتے بولا کرتی, بولو بولتی کیا کرتی, ہو بہت ہی شانے سمجھ کے اپنے آپ, تو مرد نہیں چھوڑتے تو عورتیں کیا چھوڑے گی. اور جو غیبتیں کرے, گناہ کی باتیں کرے, کلے دل کے آدمی بنے, بہت کھلے دل کے, بہت کھلے دل کی عورت بنے, ماشاء اللہ بہت کھلے دل کے, بہت اچھے دل کے, صاف دل کے لوگ. کیوں, گناہوں میں ساتھ دے رہے نا, گناہوں میں ساتھ ہے. ایسا آپ لوگ کے ساتھ تو نہیں ہوتا, ہمارے ساتھ ہی ہوتا ہے. تو یہ ہے کہ بالکل خاموش بیٹھے, گناہ بالکل نہیں, کچھ نہیں تو بےچارے گھر کے بہو اور گھر کے جو ہے احساس, اس کا کچھ نہ کچھ تو حساب کتاب آنے والا ہی تھا. خاموش بیٹھے بالکل نہیں, اپنی کوئی بات نہیں. ہم ایک دوسرے کی پہچان کے لیے نہیں آئے, اللہ سے اپنے تعلق کو مضبوط کرنے کے لیے آئے. اس لیے زیادہ سے زیادہ وقت اس میں لگانے کی فکر کرنا ہے, زیادہ سے زیادہ ہمارا وقت اس میں لگنا ہے. تو اپنی زبان کی حفاظت, اور تیسری چیز اپنے کانوں کی حفاظت, کانوں کی حفاظت. تھوڑے دیر سن بھی لیا, چھوڑ دو نا عبداللہ بھائی, چھوڑ دو نا, تم کیا لینا دینا. تمہارا اپنے بھائیوں کا بیٹا ہے, اس کو کیا کروں, پھر وہ کیا لینا, تمہارا اپنا مسئلہ ہے. اللہ تعالیٰ بہتری کرے, پیار محبت کی شکلیں قائم کرے, اللہ نظر و سے تم کو بچائے, تو تم دعا دے کر کے ہٹ جاؤ. اس کو اور تیل پانی لگا کر کے سنتے بیٹھے, اچھا ایسا, ہاں پھر اس کے بعد, پھر اس کے بعد, اچھا ایسا, تو سنانے والے کو اور دلچسپی پیدا ہوتی ہے, اور اس کو مرچی مسالہ لگا کر کے وہ سناتا رہتا ہے. تو یہ تو سب خرافات والی شکلیں ہیں, اچھی شکلیں نہیں, سب نقصان کی شکلیں اپنی, کوئی تذکرہ نہیں, کوئی تذکرہ اپنے سامنے, بس تبر اشر. دیکھو نا اللہ نے اس سرزمین کو کتنے سارے گندے تذکروں سے پاک رکھا ہے, کتنے گندے تذکروں سے پاک رکھا ہے. اللہ کا فضل ہے, اللہ کی کتنی بڑی مہربانی ہے. اور خاص کر کے وطنی بھائیوں کے بہتا تہوار کے زمانے میں ہم لوگوں کو اللہ پاک نہیں آ رہا تھا, نہیں تو دیکھنا پڑا ہوتا تھا اس کو, انسان ہے کہ کون یہ سفر نہیں ہے. تو وہ دیکھتے بیٹھو, اپنا سن کے بیٹھو, نہیں چاہتے بھی مسجد سے گزر رہے تو بھی کچھ سنو, کچھ کچھ دیکھو. اللہ نے سچ آپ کو بچایا ہے, یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑا انعام ہے. اس لیے اپنے کانوں کی حفاظت, اور چوتھی چیز اپنے پیٹ کی حفاظت, اپنے پیٹ کی حفاظت. یہ مشکل چیزوں سے بھی اپنے آپ کو بچائے, حلال چیز کھا بھی رہے تو اس میں بھی اپنے آپ کو پورا کا پورا ایسا کہ اتنا کھائے کہ جس سے سستی پیدا ہو جائے عبادت میں. زیادہ کھانا سب سے پہلے کیا کرتا ہے, معاف کرنا ہے تو بھی کچھ چھوڑی دو, ورنہ اس کے بھی کوئی غلط مطلب ہو جائے گا. اللہ کی عبادت میں جب شریعت کی بات کر رہا ہوں کہ زیادہ کھانا جو ہے انسان کو کیا کرے گا, عبادت سے روکتا ہے, عبادت سے روکتا ہے, نیند لائے گا, پیاس لگائے گا, جس کی وجہ سے انسان غلطی کی طرف یا غفلت کی طرف چلا جاتا ہے. اس لیے اس سے اپنے آپ کو بچانے کی پوری فکر کرنا, جب یہ چند کام ہم کرنے والے کریں گے اور نہیں کرنے والے کاموں سے اپنے آپ کو بچائیں گے تو پھر انشاءاللہ ہمارا ایک ایک لمحہ وصول ہوگا. انشاءاللہ کریں گے نا اس کی فکر, بہت دھیرے انشاءاللہ ہے, اللہ تعالیٰ بہت قبول فرمائے. جو ترتیب بتایا اس ترتیب کے مطابق یہاں سے شفٹ ہونا ہے, اس کے بعد اپنے اعمال کے لیے ترتیب بنانا ہے انشاءاللہ. کچھ اعلان ہے